अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के शो में वो हो गया जो किसी ने सोचा और तवक्को भी ना की थी। मंसूर अली खान सहाफत करो, इमरान खान के चमचे और बूट पालशे मत बनो। अतर काज़मी तुम भी सुन लो, इमरान खान का ट्रायल फौजी अदालतों में करेंगे। बस ये बात कहने की देर थी कि मंसूर अली खान और अतर काज़मी का पारा इतना ज़्यादा हाई होगा कि उज़्मा बुखारी की पकड़ के तारीखी छितरोल कर दी। आए नाजरीन, सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, फिर इसके ऊपर बात करेंगे। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नहीं, ये देखें, मोसेस चीफ जस्टिस हैं, वो मेरे से ज्यादा आइन और कानून को समझते हैं। लोगों से भी गलतियां हो जाती हैं। नहीं, आइन और कानून को समझते हैं ना। देखिए, जब आप किसी को गलती कहते हैं ना, उसमें यहाँ पे हम कोई इखलाकी तौर पे बात नहीं कर रहे। यहाँ जुडिशल हिस्ट्री में अगर लिखा जाएगा, कोई कानूनदान पाकिस्तान की जुडिशल हिस्ट्री लिख रहा होगा आज से 3 साल के बाद, 4 साल के बाद, तो क्या वो इस पूरे प्रोसेस को, जिस तरह जुडिशल प्रोसेस गया है, ये बेंच बने टूटे जो कुछ भी हुआ, और इस तरह के नोट्स जब आएंगे, वो तारीख में इस सारे प्रोसेस को किस तरह लिखेगा? आपकी क्या राय है? मेरे ख्याल में वो तो शुरू तो यहाँ से करेगा ना कि ये वही अदालतें हैं जिन्होंने एक सजा याफ्ता मुजरिम को 50 रुपए के स्टाम्प पे बाहर भेज दिया। ये वाली अदालत थी, यही अदालतें हैं ना, इसी पाकिस्तान की अदालतें हैं ना, पाकिस्तान की अदालत है। प्रोसेस के बारे में क्या कहा जाए? देखिए, तारीख तो लिखेगी ना। मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जो भी तारीखदान लिखेगा, वो भी लिखेगा। वो क्या लिखेगा, मैं आपको ये बता रहा हूँ, वो क्या लिखेगा कि पाकिस्तान के अंदर ये नहीं है कि कोई गैर लिखी हुई चीज है और हम आईनी रिवायात पे चल रहे हैं। यहाँ पे एक रिटन इमरानी मुआहिदा मौजूद है, डॉक्यूमेंट मौजूद है, जिसके अंदर लिखा हुआ है कि ये इख्तियारात हैं, उसके साथ साथ एक्ट्स हैं। और जब आप इमरानी मुआहिदा कहते हैं तो ये वो वाला इमरान नहीं। आजकल तो मसला ये कि हर चीज में ये इमरानी दूसरा इमरानी मुआहिदा है, जिसको आइन भी कहा जाता है। इन्होंने भी एक इमरानी मुआहिदे का मुतालबा किया है परसों। तो मसला ये है कि आइन के अंदर जो लिखा हुआ है, जो चीफ जस्टिस साहब के इख्तियारात हैं, वो बिल्कुल सामने। अगेन में एग्जैक्टली यही इख्तियारात, मैं वही रहा है, एग्जैक्टली ये इख्तियारात सितंबर के बाद जस्टिस काजी फाइज ईसा ने अगर इस्तेमाल करना शुरू किए तो आज हम ये डिसाइड कर लें, उसमें कोई इतराज नहीं करेगा। मोहतरम है, सारा आंखों पे सितंबर क्या, उन्होंने तो अभी से शुरू कर दिया। मैं आगे की बात कर रहा हूं, उन्होंने तो अभी रजिस्ट्रार को फारिग कर दिया, चीफ जस्टिस। बिल्कुल मनोअन माने, क्यों नहीं? देखें, कोई फर्क नहीं पड़ता, मजिस्ट्रेट की कोई फर्क नहीं पड़ता। सिर्फ ये देखें, जो उसके ऊपर वो 2 रुकनी बेंच बनाया, 3 रुकनी बनाया। एक बात अपनी खत्म कर लूं। देखें, जो मोसेस जज साहिबा थी, ज़ेबा साहिबा थी, उनके हवाले से जो जुबान इस्तेमाल हुई, उसके ऊपर अदालत ने नोटिस लिया ना। देखें, तमाम अदालतें पाकिस्तान के अंदर वो मोहतरम है, उनके अदालतों के आप फैसले मानेंगे तो हम आगे चलेंगे, नहीं तो इधर अनारकी फैलेगी। अगर पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर, और आखिर में मैं अपनी बात इस पे खत्म करता हूं, मैंने कहा कि नामालूम पार्लियामेंटेरियंस ने दस्तखत किए हैं, और मेरी बहन अज़मा साहिबा को बुरा लगा। आप इस टीवी स्क्रीन पे उन 42 मेंबरान की तस्वीरें चलाएं, तस्वीरें चलाने के बाद कौम से पूछें कि इनमें से बता दें ये कौन कौन है। अगर उनमें से आधों को भी कोई पहचान गया, इनको कितना मौका मिला कि वो पहचानने, मतलब देखिए, आप मंसूर साहब, मैं आपके सामने एक मिसाल देता हूं, मैं 1000 बंदा आपके सामने खड़ा करूं और उसके अंदर पंजाब असेंबली के मैं 200 एमपीएस डाल दूं। जी, पंजाब असेंबली के 200 एमपीएस डाल दूं, आप उस 1000 में से 200 मसला ये है ना कि मंसूर साहब के सुबह से शाम तक मैं और आप खड़े होकर तकरीरें करते रहें, और शाम को हम कैमरामैन को कहें यार तुम दस्तखत करके कर दो। ये तो नहीं है ना। ये तारीखी बात जो आपने की, आपने अज़मा साहिबा की बारी है। एक मिनट, मैं तारीखी बात, तारीख में एक दिन जिस तरह एक जज ने मेरे सामने कहा था कि हाँ, जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी देना गलत था, एक दिन आएगा जजेस तारीख में यही कहेंगे कि कुछ फैसले गलत हुए थे। ठीक। अज़मा साहिबा, ये जो कुछ भी अभी थोड़ी देर पहले अतर काज़मी साहब की आपने गुफ्तगू सुनी, उन्होंने कहा अननोन लोगों से सिग्नेचर आपने करवाए हुए हैं, बड़े लीडरों से करवाते हैं, पता लगता है कि वो पोजीशन ले रहे हैं। पोजीशन क्यों नहीं ली उन्होंने करारदाद के हवाले से? मेरा ख्याल है, वैसे अतर काज़मी साहब और इन जैसे जो कुछ हमारे सीनियर तजज़ियाकार हैं, उनको गलत फहमी होगी कि टीवी पे बैठने वाला ही सिर्फ मोतबर होता है। ये जो टीवी पे दिख जाता है वो मोतबर होता है। वो प्यारे भाई, वो वोट लेके आते हैं। वहां जो एमएनए बैठा है ना, वो कम से कम 1.5 लाख से ज्यादा वोट लेके आया है। उसको उसके इलाके के जो है लोग इलेक्ट करके भेजते हैं। टीवी पे मुझ जैसे आप जैसे आके बैठ जाए, 100 दफा बैठे रहे, क्या फर्क पड़ता है? उनकी क्या हैसियत है? सो ये जो है ना, ये पार्लियामेंटेरियंस को और पार्लियामेंट को मतून करना बंद कर दें। लेकिन अभी एक तरफ अतर काज़मी साहब हमें अदालतों का एहतराम सिखा रहे हैं, दूसरी तरफ जो है वो जिस अदालत ने मियां साहब को रिलीफ दे दिया, उस अदालत के ऊपर उनको एतराज है। ये जो डबल स्टैंडर्ड है ना, ये जो मुनाफकत है, मुझे इसी के ऊपर एतराज है। ये अतर मिन्नल्लाह साहब कल तक बहुत अच्छे थे, आसमान पे अपने सिर पे उठाए हुए थे। आज अगर उन्होंने इमरानी मुआहिदा वो आपने दुरुस्त कह दिया, इनको लगता है वैसे इमरानी मुआहिदा वही है जो इमरान ने कह दिया, बस वही आईने पाकिस्तान है, उसको मान लिया जाए। ऐसा नहीं होता। दूसरा, आज फिर आपने एक और ब्लंडर कर दिया अतर काज़मी साहब। उस दिन आपको पनामा में पता नहीं था, मंसूर का ही प्रोग्राम था कि वो किस केस में मियां साहब नाअहल हुए हैं। आज आपको ये नहीं पता
کہ پاسپورٹ کے لیے جب مریم صاحبہ کے بار بار بینچ ٹوٹ رہا تھا انہوں نے اپلیکیشن واپس لے لی تھی اور وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے باعزت بری ہونے کے بعد ملک سے باہر گئی تھی. تو برائے مہربانی اپنی جو تصحیح ہے وہ فرما لیجیے کہ یہ ٹائم سے, ورنہ پھر مجھے بتانی پڑتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے لیے تمام ججز جو ہیں وہ قابل احترام ہیں, ان کا احترام ہم پہ واجب ہے. ہم وہ نہیں ہے کہ جب فیصلہ آیا تھا تو انہی ججز کرام جو بیٹھے نا جن کے لیے آج ان کو بہت تکلیف ہو رہی ہے, ان کے جو ہے نا تصویروں پہ جوتے مارے گئے تھے, یہ پوری دنیا نے دیکھا ہوا ہے. ان کے خلاف کیا زبانی ٹرینڈ جو 3 دن جو ہے اس بینک کے خلاف جو ٹرینڈ چلے تھے وہ پوری دنیا کو یاد ہے. لیکن عظمہ صاحبہ ایک سوال کہ پاکستان کی قومی اسمبلی سے ایک میں سوال تو لے لینا, پاکستان کی قومی اسمبلی سے جس طرح یہ قرارداد جو ہے وہ اپروو کروائی گئی ہے اور اس سے جو پوری دنیا میں سگنل گیا ہے کہ ایک حکومت وقت جو ہے وہ پورے کے پورے ادارے کے سامنے آ کے, ایک چیف جسٹس کے سامنے آ کے کھڑی ہوگی ہے کہ تم نے جو کرنا کر لو, ہم نہیں مانیں گے تمہارا فیصلہ, اور پھر دستخط بھی نہیں کیے. کون سی دنیا کو بتانا ہے, کون سی دنیا کو, ایک منٹ میں بات کر لوں, کون سی دنیا کو بتانا ہے جو پہلے ہی پاکستان کے عدلیہ کو کہاں رینک کرتی ہے, اس دنیا کو بتانا ہے. اس دنیا کو بتانا ہے جس کو یہ پتا نہیں کہ بلیک اسٹار ڈکشنری سے جو ہے ایک 3 ٹائم کے الیکٹڈ پرائم منسٹر کو نکال دیا گیا تھا, اس دنیا کو بتانا ہے. جس کو یہ نہیں پتا کہ واٹس ایپ پہ جی آئی ٹی کیسے بنی تھی, لیکن اسی عدلیہ کے حوالے سے, اسی عدلیہ کے حوالے سے آج سے 1 سال پہلے, عظمہ صاحبہ آج سے 1 سال پہلے ہمیں بتایا گیا تھا کہ آئین اور قانون کی حکمرانی ہوئی ہے, اور کیا زبردست فیصلہ دیا ہے ہماری سپریم کورٹ نے جب آپ لوگوں کو یہ کہہ دیا گیا تھا کہ جائیں جا کے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے اندر شرکت کر لیں. تو سپریم کورٹ میں کتنے جج تھے اس وہ ہمارے پہ 5 نہیں, وہ ہمارے پہ احسان کیا تھا, وہ ہمارے پہ احسان ہوا تھا منصور, وہ آئین پاکستان پہ احسان کیا ہوگا. میں بات تو کر لوں جی, میں مجھے بات پلیز کر لینے دیجئے. وہ آئین پاکستان پہ احسان کیا ہوگا, کسی نے کیا ہوگا, تو ہم پہ کوئی ذاتی نہیں, میری بات سن لیجئے, آئین پاکستان پہ احسان کیا ہوگا, کسی نے کیا ہوگا, تو میرے پہ کسی نے احسان نہیں کیا. دوسری بات یہ ہے کہ وہاں پر تب سب ججز جو ہے متفقہ فیصلہ دیا نا, یہاں پر جو ہے وہ اپنی مرضی کے 3 لوگوں سے آپ نے فیصلہ لینا, باقی ججز جو ہے کو ججز نہیں لگتے. اپنے عہدے سے جو بددیانتی کر رہا ہے, جو سیاسی کھیل کا حصہ بنا ہوا ہے, جو کسی سیاسی جماعت کا پیروکار بن رہا ہے, جو کسی سیاسی جماعت کے حق میں جو ہے وہ دوبارہ فیلڈنگ سجانا چاہتا ہے, ان ججز کے لیے ہمارا کوئی احترام نہیں ہے. ہم وہ گالی گلوچ نہیں کریں گے, ہم جوتے نہیں ماریں گے, لیکن ہم اختلاف کریں گے. ہم کہیں گے کہ یہ نہیں چلے گا جو آپ نے اپنے عہدے کے ساتھ بددیانتی کر رہے ہیں, یا پھر استعفیٰ دے کر جا کر جو ہے وہ سیاست کریں, الیکشن لڑ لیں, یہ زیادہ بہتر ہے ان کے لیے. لیکن یہ نہیں ہوگا ججز کو آپ ججز کو آپ ایک منٹ منصور, ایک منٹ, اپنے ساتھی ججز جو ہیں ان کو آپ ڈچ کر رہے ہیں, ان کے ساتھ آپ بددیانتی کر رہے ہیں, آپ ایک سیاسی فیلڈنگ سے جا کے بیٹھے ہیں, ایک سیاسی جو جماعت کے فائدے کے لیے جو ہے وہ آپ ہر طرح کا فیصلہ دینے کی اپنی مرضی کے بینچ کے ساتھ کوشش کر رہے ہیں. اس کو کون مانے گا, ان فیصلوں کو کوئی کیوں مانے؟ اچھا اطہر صاحب کچھ کامنٹ کرنا چاہ رہے ہیں, ذرا ایک منٹ نہیں ہوتا. ذرا اطہر صاحب کی بات سن لیں, وہ آپ کی بات کا ذرا جواب دینا چاہ رہے ہیں. اس میں چھوٹی سی میں عرض کروں گا. دیکھیں, ایک تو انہوں نے میرے والے سے کہا, ٹو بی آنیسٹ اٹ ڈزنٹ میٹر کہ میری کیا اہمیت ہے, یہ نہیں ہے. یہاں پہ اہمیت ان لوگوں کی ہے جو یہ نظام چلاتے ہیں, اسی وجہ سے ان کے اوپر کامنٹ ہوتا ہے. انہوں نے کہا کہ وہ لاکھ ووٹ لے کے آئے, تو جو بلاول کو 1,00,000 ووٹ پڑا یا شہباز شریف کو, اس کی کوئی اہمیت نہیں. اور دوسرا پھر انہوں نے ریزرو اس میں کتنے تھے, کیا اسمبلی جس طرح اطہر صاحب ڈز دیٹ میٹر؟ اٹ ڈز میٹر, اٹ ڈز میٹر, بیکاز آپ نے اس کے اوپر پورے ناظرین, اسلام آباد کے سیاسی میدان میں ایک بار پھر ہلچل مچ گئی ہے. ایک نجی ٹی وی پروگرام میں حکومت اور اپوزیشن کے نمائندوں کے درمیان ایسی زبردست بحث چھڑ گئی جس نے پورے ملک کی توجہ اپنی طرف کھینچ لی. گفتگو کا آغاز عدالت, توہین عدالت اور مخصوص فیصلوں سے ہوا, لیکن دیکھتے ہی دیکھتے معاملہ سپریم کورٹ, ججز, پارلیمنٹ اور الیکشن تک جا پہنچا. پروگرام میں سوال اٹھایا گیا کہ اگر 10 تاریخ تک فیصلے پر عمل درآمد نہ ہوا تو کیا ملک توہین عدالت کی طرف بڑھ رہا ہے. اس پر تجربہ کاروں اور سیاسی رہنماؤں نے ایک دوسرے پر شدید تنقید شروع کر دی. ایک طرف کہا گیا کہ عدالتوں کے فیصلوں کا احترام سب پر لازم ہے, جبکہ دوسری طرف یہ موقف سامنے آیا کہ ماضی میں بھی عدالتوں کے مختلف فیصلوں پر اعتراضات ہوتے رہے ہیں. بحث کے دوران مریم نواز کے پاسپورٹ, نواز شریف کے کیسز, پاناما فیصلے اور عمران خان سے متعلق عدالتی معاملات کا ذکر کیا گیا. ایک موقع پر تو پروگرام میں شامل مہمان ایک دوسرے پر چیخنے لگے اور الزام تراشوں کا سلسلہ شروع ہو گیا. کسی نے کہا کہ کچھ ججز سیاسی جماعتوں کے حق میں فیصلے دے رہے ہیں, جبکہ دوسرے فریق نے ان الزامات کو عدالت کی توہین قرار دیا. گفتگو میں قومی اسمبلی کی قرارداد کا معاملہ بھی سامنے آیا. حکومت کے حامیوں نے کہا کہ پارلیمنٹ عوام کے نمائندوں
اور منتخب نمائندوں کی آواز کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، جبکہ مخالفین نے موقف اپنایا کہ حکومت عدالتوں کے سامنے کھڑی ہو کر ایک خطرناک روایت قائم کر رہی ہے۔ پروگرام کے دوران یہ سوال بھی اٹھا کہ تاریخ ان تمام فیصلوں اور واقعات کو کیسے یاد رکھے گی۔ کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ آنے والے وقت میں یہ لکھا جائے کہ پاکستان میں عدالتی نظام کو سیاسی لڑائیوں کا حصہ بنایا گیا، جبکہ دوسرے فریق نے کہا کہ آئین اور قانون کے مطابق ہر ادارہ اپنا کردار ادا کر رہا ہے۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں ہمیں دیں اور مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔